बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह या हाकिमो या हकीमो या हकमो। ये अल्लाह तबारक व तआला के वो अस्माए आलिया हैं जो बहुत ज़ूद असर और अपने आमल और अपने ज़ाकिर को हर किस्म के फ़ायदे से मामूर फरमाते हैं। ये इसको जिस तरीके से पढ़ें, हकीम पढ़ें, हाकम पढ़ें, हकम पढ़ें, या हाकिम हो या हकीम हो या हकम हो, अंदाज से भी पढ़ें, लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। और हुसन ये वकीलों के लिए, हकीमों के लिए, डॉक्टरों के लिए, तबीबों के लिए और जिरगा निपटाने के लिए, फासल और फैसला करने वाले के लिए बहुत ज़ूद असर है। इस अमल और इस इस्म के ज़ाकर की हर बात फ़हम व हिकमत से पुर होती है। राय और मशवरा देने के लिए ये बेहतरीन इस्म है। उस आदमी की राय को और उसके मशवरे को कोई बंदा भी रद्द नहीं कर सकता। ये हकीकत मुसल्लमा है और आदत आदिया है। जो बंदा इसकी मदावमत करता है, हमेशगी करता है और कारबंद रहता है, वो इस इस्म के लताइफ से भी बेरामंद होता है। और इसके अंदर वो अजीब व गरीब फ़वाइद हैं कि अक्ल व फ़हम इसके समझने से भी कासर हैं। फ़हम व हिकमत इंसान के अंदर जब एक ख़ासा बनकर, मुसल्लमा हकीकत बनकर वाज़े होती है तो फिर पता चलता है, या किसी जिरगे में या किसी महफ़िल में या किसी मजलिस में वो राय या मशवरा वो बात करता है तो बड़े बड़े दानश्वर उसकी बात को टाल नहीं सकते। वो ऐसी हिकमत भरी और फ़हम से पुर होगी वो बात। और अगर बावजूद कामल तहारत, ज़ाहिरी बातनी पाकीज़गी और तहारत के साथ इंसान इसका विर्द करे। और मैं अक्सर ये कहा करता हूँ ना कि अपनी तन्हाइयाँ, अपनी शब व रोज़ तन्हाई में, जलवत में तो लोगों का डर होता है, लेकिन खलवत में उस खालिक के कायनात का डर और खौफ रख कर अगर कोई काम किया जाए, कोई बात की जाए, तो फिर पता चलता है कि खलवत क्या है और जलवत क्या है। जलवत में तो लोगों के देखने का डर होता है, सुनने का डर होता है, हाय ये किया तो वो हो जाएगा, वो ये किया तो वो हो जाएगा। नहीं, खलवत में सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात देख रही होती है। इसलिए अपनी खलबतों को, अपनी तन्हाइयों को पाक और साफ़ करके इस इस्म को पढ़ें। और अल्लाह मवाहिब इलाहिया, वो अताएँ, वो मेहरबानियाँ, वो रहमतें, वो करम की बारिशें, वो नूर व अनवार की तजल्लियात अल्लाह तबारक व तआला इस बंदे के मुक़द्दर में लिख देता है। और जब अमूर गैबिया उस पर मुनकशिफ होना शुरू हो जाते हैं तो मर्जा खलाइक बन जाता है वो बंदा। और अगर कोई शख्स इस इस्म के आदात के मुवाफ़िक रोज़ाना हर नमाज के बाद तलावत करे, हकीम के अदद, हाकम के अदद या हकम के अदद के मुताबिक इस इस्म का विर्द करे, तो परवरदिगार आलम फ़हम व हिकमत अता फरमाए और इसको मुश्किलों को सुलझाने में आसानी हो। और इसका अमल जिस मशवरे में शरीक हो बेहतर और मुफीद राय दे। ये बार बार कह रहा हूँ इसलिए कि भाई ताकि उतर जाए दिल में ये ज़रा सी बात। हर बंदे को शौक़ होता है ना अपनी बात मनवाने का, अपनी बात को सुलझाने का। तो इसलिए इस इस्म को
ذکر سے اور عمل سے خالی نہ رکھیے گا۔ اور جو بڑے بڑے دانشور اور مفکر اہل رائے کوئی مسئلے کا حل نہ نکال سکیں تو اس اسم کا ذاکر، اس اسم کا عمل اس بات کو چٹکیوں میں سلجھا دیتا ہے۔ اور ایک سب سے بڑا فائدہ جو آپ کو بتا دوں، میرا سنا سنایا ہے اور بہت دفعہ کا مجربہ اور تجربہ بھی کیا ہوا، اور خصوصاً بے اولادوں کے لیے، خصوصاً بے اولادوں کے لیے یہ خاص نعمت ہے۔ یا حاکم ہو، یا حاکم ہو، 70 بار فجر کی نماز کے بعد، یا حاکم ہو 70 بار فجر کی نماز کے بعد اس کو اس طرح پڑھیں، یا حاکم ہو بحق کے زینب علیہ السلام، بحق کے زینب، یا حاکم ہو بحق کے زینب علیہ السلام کا واسطہ دیں، اہل بیت کا واسطہ دیں، پنجتن پاک کا واسطہ دیں، اور اولاد جیسی نعمت سے، اولاد نرینوں جیسی نعمت سے سرفراز ہوں۔ بہت مجرب ہے، بارہا کا تجربہ شدہ میرا اپنا۔ جو بھی لوگ آتے ہیں بے اولادی کا شکوہ کرتے ہیں، اور شرط یہ ہے، تاکید کرتا ہوں کہ فجر کی نماز اس کی قضا نہ ہو۔ جو بندہ ساری رات عبادت کرتا رہے، ساری رات عبادت کر رہے، فجر کی نماز اس سے رہ جائے باجماعت، گویا کہ اس نے ساری رات وہ عبادت نہیں کی بلکہ بیکار میں رات گزاری۔ دو ہی نمازیں ہیں نا، عشاء کی اور فجر کی، جو منافقین کے پر بڑی بوجھل ہیں، بہت بھاری ہیں۔ عشاء کے وقت بھی نیند سے قائل ہو کر، اور فجر کے وقت بھی ایسے ہی ہوتا ہے، تو یہ دونوں نمازیں کیا ہو جاتی ہیں؟ رہ جاتی ہیں۔ ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا کریں کہ ان نمازوں کے پڑھنے کی توفیق عطا کیا کرے، ٹھیک ہے؟ تو اس بات کو یاد رکھیے گا، یا حاکم ہو یا حکیم ہو، یہ جو میں بات بتا رہا ہوں کوئی اپنی بڑائی بیان کرنے کے لیے نہیں بیان کر رہا ہوں، یہ باتیں جو آپ کو بتلا رہا ہوں یہ میرے تجربے سے گزری ہوئی ہیں۔ مجھے کسی بڑے پیر، بڑے فقیر، بڑے عامل بننے کا شوق نہیں، ساری باتیں دیکھی ہوئی ہیں، سنی ہوئی ہیں، کیا مزے اور کیا حکمتیں اور کیا فہم و فراست ہوتی ہے ان چیزوں میں۔ آج کل لوگوں کا یہ عالم ہے نا کہ درس نظامی کی 2 کتابیں پڑھ لیں، اپنے نام کے ساتھ علامہ، مولانا اور مفتی جیسا نام لکھنا شروع کر دیتے ہیں، جس سے مولانا کا مطلب پوچھا جائے، مفتی کا مطلب پوچھا جائے، شاید اس کا سیگا بھی نہ بتا سکے، اس کا اشتقاق بھی نہ بتا سکے، وہ بھی علامہ بن جاتا ہے۔ اور علامہ کوئی معمولی چیز نہیں، علوم عقلیہ اور نقلیہ کے ماہر کو علامہ کہتے ہیں۔ جو منطق اور فلسفے کو بھی قرآن و حدیث کی مطابقت کے ساتھ جانتا ہو نا، تو اس کو علامہ کہتے ہیں۔ تو آج تو ایرے گہرے نتھو خیرے سارے علامہ بنے ہوئے ہیں۔ جس کو بھی 2 لفظ 2 دم درود کرنے آ جائیں پیر صاحب بن جاتے ہیں، قطب دورہ، غوث زماں، یہ ابدال، یہ مجذوب، یہ فلاں، یہ فلاں۔ اور غوث زماں قطب دوران سے تو کہ نیچے آتا ہی نہیں ہے نا بھائی، یہ سٹیج ہے، قطبیت کے، غوثیت کے، ابدالیت کے سٹیج ہیں، اور ان کی ایک لیمٹ ہے۔ جس طرح آرمی کے جرنیل ہوتے ہیں نا، تو ان کی ایک لیمٹ ہے۔ چیف آف آرمی سٹاف ایک ہی ہوگا، سارے کے سارے جرنیل چیف آف آرمی سٹاف نہیں ہوں گے، درجہ بدرجہ جرنیلی چلے گی، سب کی ایک ساتھ نہیں چلتی۔ تو اسی طرح یہ غوثیت اور قطبیت ایک درجہ ہے جو صرف فرد واحد کو ملتا ہے، سب کو نہیں ملتا۔ تو آج کے لوگ تو سارے قطب، سارے غوث، سارے ابدال بنے ہوئے ہیں۔ اور علامہ صاحبان بھی نا جب ممبر پہ بیٹھتے ہیں نا، جو سے جذبات میں آ کر کہتے ہیں سجے پاسے سلام پھرا سارے قطب بن گئے، دا کھبے پاسے سلام پھرا دا سارے ابدال بن گئے، غوث بن گئے، سارے ابدال اور غوث ہی بنتے رہیں۔ تو پھر اس غوث کا جو حقیقی غوث ہے، جو وہ قطب جو حقیقی قطب، اس کا کیا بنے گا؟ وہ اس کا مقام کیا ہوگا؟ پھر اس کے اوپر کوئی مقام بتاؤ نا۔ تو اس لیے تھوڑا سا اللہ کا خوف کر کے، تھوڑا سا خوف خدا کر کے بندوں کی ہوا بھرنے کی طرف نہ دیکھیں، خوف خدا کی وجہ سے ذرا اپنے اس مقام سے نیچے آ جاؤ، اپنے اس مقام سے نیچے آ جاؤ، تو پھر
جو اس کے لیے جھکتا ہے نا، اس کے لیے جھکتا ہے تو وہ پھر اس کو اوپر کرتا ہے. من تواضع للہ رفعہ اللہ. جو اللہ کے لیے جھکتا ہے نا تو اللہ پھر اس کو بلند و بالا کرتا ہے. تو میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو یہ الفاظ، یہ اسماء حسنہ کے معنی اور اس کے اندر جو حکمتیں ہیں ان کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.